زخم تنہائی میں خوشبوئے ہنا کس کی تھی، سایہ دیوار پہ میرا تھا صدا کس کی تھی، اس کی رفتار سے لپٹی رہی میری آنکھیں، اس نے مڑ کر بھی نہ دیکھا کہ وفا کس کی، وقت کی طرح دبے پاؤں یہ کون آیا ہے، میں اندھیرا جسے سمجھا وہ کبا کس کی تھی، آنسوں سے بھی بھر گیا دامن میرا، ہاتھ تو میں نے اٹھائے تھے دوا کس کی تھی، میری آہوں کی زبان کوئی سمجھتا کیسے، زندگی اتنی دکھی میرے سوا کس کی تھی، آگ سے دوستی اس کی تھی جرا گھر میرا، دی گئی مجھ کو سزا خطا کے ساتھ۔